अस्सलाम वालेकुम तमाम ही पाकिस्तान को और तमाम जर्नलिस्ट को पाकिस्तान के। कल एक बहुत ही अजीब सा वाक़या हुआ है हमारे जो सोशल मीडिया है इससे रिलेटेड हमारे पूरे पाकिस्तान में, जिसमें सबसे बड़ी जो बात हमने देखी थी कि जब ये रजब उर्दवान तुर्की के जो प्रेसिडेंट हैं वो जब पाकिस्तान में आए थे, उनकी तकरीर के बाद उनके जो भी उनका जो उन्होंने हम पाकिस्तानियों से जो भी मीटिंग की थी और जो भी उनका वहाँ प्रेस में जो भी उन्होंने सबसे मीटिंग की थी, उसके बाद जो एक वाक़या हुआ था वो ये था कि पीएम पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने प्रेस को जो है दावत दी। उस प्रेस में सबके सब लोग आए, जितने भी पाकिस्तान में जितने भी सीनियर जर्नलिस्ट थे, जितने भी कॉलम निगार थे, जितने भी राइटर्स थे, उसमें शिरकत की। उसमें जो पीएम इमरान खान साहब थे, उन्होंने जो सबसे बड़ी बात थी ना उनकी, वो ये थी कि उन्होंने शिकवे और शिकायत अपने जो थी वो दर्ज कराई कि मुझे सोशल मीडिया से कौन कौन सी जो हैं मुश्किलात है, कैसे उनका जो इमेज है, पॉजिटिव इमेज है, वो नेगेटिव इमेज में या फिर जो वो इमेज समझते नहीं हैं उसके बरक्स जो है वो उनका जो है वो शो किया जा रहा है, जिस पे उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया था। उस प्रेस के बाद जो थी, हमने देखा कि पूरी जो हमारे जितने भी न्यूज़ चैनल्स हैं, जितने भी सोशल मीडिया हैं, और जगह जगह जो है ये ट्रेंड चला कि जीपीएम इमरान खान साहब ने जो है ये जो सोशल मीडिया जो वाहिद एक फ्रीडम ऑफ स्पीच थी, इस पे भी जो है इस पे कटघरे लगा दी है, इसको उन्होंने रोक दिया है कि कोई भी बात इसमें जो है वो जो है क्रिटिसिज्म की मेरे खिलाफ नहीं होनी चाहिए। तो इस बात को पूरे पाकिस्तान के जितने भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, हामिद मीर साहब हैं और जितने भी बड़े बड़े जर्नलिस्ट हैं, आप जो भी जर्नलिस्ट देख लें, उन्होंने कामरान शाहिद साहब हैं, जो भी हैं, उन सब ने जो है इसको पुरजोर मजम्मत की, पुरजोर। चूँकि देखिए आपको मैं इसकी सबसे बड़ी बात, आप ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप पे आ जाए, यूट्यूब पे आ जाए, इंस्टाग्राम पे आ जाए, जहाँ जहाँ सोशल मीडिया पे आ जाए, उसमें सबसे बड़ी बात जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि आप जो भी पार्टी उठा रहे, जो भी आम इंसान को जो भी उठा रहे, वो खुद क्रिटिसिज्म, कोई ऐसा पोस्ट ही नहीं, कोई ऐसा कमेंट ही नहीं जो क्रिटिसिज्म के बिना हो रहा हो। मुझे एक बात बताइए, तो बात ये थी कि कोई मुझे शायद ही कोई ऐसी पोस्ट होती हो, शायद ही कोई ऐसी चीज़ होती हो, मुझे तो ये समझ नहीं आई कि अगर तो ये इसे कंट्रोल करेंगे, किस तरह से कंट्रोल करेंगे, कौन सा ऐसा मैकेनिज्म है जिससे कंट्रोल होगा, और अगर ब्लॉक करेंगे किस किस को ब्लॉक करेंगे, कैसे ये सब होगा। अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक बहुत बड़ी बात बताऊं कि हम कायदे आज़म, ये जो पाकिस्तान जो बनाए गए, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के नाम पे बनाए गए ना, तो इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो है वो है रियासत मदीना। जो इमरान खान का पीएम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का जो सबसे बड़ी जो चीज़ है वो ये है कि ये इसे रियासत मदीना देखना चाहते हैं, वेलफेयर स्टेट के नाम से देखना चाहते हैं। तो रियासत मदीना का हर महफिल में जो कि बाहर जाते हैं, बड़े बड़े लोगों से मिलते हैं, एक वाक़या ये ज़रूर करते हैं शेयर, जो बहुत कॉमन है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का, वो ये है कि जब ये हज़रत उमर फ़ारूक का ये वाक़या बनाते हैं, खुलफ़ा राशिदीन है हमारे, जिनमें हज़रत उमर फ़ारूक का बहुत बड़ा एक नाम है, बहुत बड़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का बहुत बड़ा जिक्र है। तो उसमें जो हज़रत उमर फ़ारूक है वो एक यहूदी के ख़िलाफ़ उनका एक लॉ होता है, एक जस्टिस के लिए जो वो समझते हैं, जो उनका एक जो पिटीशन उनकी दायर हुई होती है कि वो हार जाते हैं और एंड में जीतता कौन है, यहूदी जीतता है। उसके हज़रत उमर फ़ारूक के ख़िलाफ़ जो है वो कोर्ट जो है वो उस ज़माने की जो कोर्ट होती है या पंचायत से जो भी सिस्टम था, वो उनके खिलाफ, हज़रत उमर फ़ारूक के ख़िलाफ़ जो है वो अब अपना जो है वो नतीजा देती है। और इससे पूरी की पूरी जो ये मदीना रियासत है, यानी कि रियासत मदीना जो है, इसे एक्सेप्ट कर, हज़रत उमर फ़ारूक अपने फेलियर को एक्सेप्ट करते हैं और यहूदी वहाँ पे जो है वो अपना जो है ये केस जीत जाता है। इस केस की तो इससे क्या साबित हुआ कि अगर हमने इस पाकिस्तान को रियासत मदीना के बारे में
समझना है, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को ये बात समझनी पड़ेगी, तो उन्हें सबको खुली छूट देनी पड़ेगी। उन्हें ये कहना पड़ेगा फ्रीडम स्पीच को आज़ाद करना पड़ेगा। अगर आपकी नीयत सही है, अगर आप बेहतरीन है, तो आपके सामने खुद लोग इसको जो है वो क्रिटिसिज्म के बिना ही वो आप जीतोगे। क्रिटिसिज्म नहीं जीत सकता कभी भी आपको, क्योंकि आपकी नीयत साफ है। आप इसे रियासत मदीना बनाना चाहते हैं, आप इसे बेहतर मुल्क बनाना चाहते हैं, आप इसे उस वेलफेयर स्टेट की तरह बनाना चाहते जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ख्वाहिश थी। तो इसलिए आप अगर फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे आप अगर किसी भी वीडियो को अगर आप ब्लॉक करेंगे, किसी भी को आप रोकने, किसी को भी आप जो है वो कट ऑफ करने की कोशिश करेंगे, तो ये आपके लिए, आपकी खुद जो है साख्त के लिए बेहतर नहीं होगा। आपकी खुद साख्त और जो भी आपको मशवरा दे रहे हैं वो तो पता नहीं बाहर निकल जाएंगे जो भी, लेकिन आपके लिए लाइफ टाइम आपके लिए ये एक जो है एक रुसवाई है, एक इज्जत नफ्स का मसला है। और एक ये कंट्री के लिहाज से वो है कि जब एक आदमी पीएम प्राइम मिनिस्टर जो है वो इस मुल्क के, जो कि आप देखें यही सोशल मीडिया, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक और जाने कितने ट्वीट्स सब ने करके आपके इस मुल्क को, आपको यहाँ पीएम बनाया, आपके साथ हर जगह साथ दिया। जितनी भी रैलियाँ होती थी, मेरे समेत बहुत सारे लोग जितने भी हैं वो उसमें शिरकत उन्होंने की, उन्होंने पीटीआई को सपोर्ट किया, सिर्फ इस वजह से किया कि उन्हें यकीन था कि शायद ये कुछ डिफरेंट कर सकेगी नून लीग से और पीपल्स पार्टी से, जो हमारी गुज़श्ता जो हमारी पार्टीज जो है जो यहाँ पे जिन्होंने हुकूमत की है। फिर आप IMF में आ गए। अब मैं जो सबसे बड़ी जो मुझे टेंशन ये हुई IMF के बाद जो भी आपने उससे किया, उसमें ये हुआ कि जो हमारे जो ये ये इकोनॉमिक क्राइसिस जो हमारा शुरू हो गया, ये बहुत बड़ा था। डॉलर की कीमत ऊपर जा रही थी, पेट्रोल की प्राइसेस ऊपर जा रहे थे, ये इलेक्ट्रिसिटी के जो बिल्स हैं ये बहुत ज़्यादा हैं। अभी भी जो आपको पता है कि जब गर्मियों में भी बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। IMF भी फिर कल आ रही है, इनका भी आ रहा है, जो बंदा आ रहा है। उसके अलावा जो भी ये सारे कुछ जो, इसके अलावा जो गैसेस का बिल देख लें। अभी मैं आपको बताऊँ, मेरा सोशल लिंक बहुत ज़्यादा लोगों से, मैं गरीबों से, क्योंकि मैं गुर्बत के ख़िलाफ़ काम करता हूँ पाकिस्तान में, साइंसदान हूँ पाकिस्तान का, अल्लाह का शुक्र है। सोशल मीडिया पे मैं काम करता हूँ, सोशल एक्टिविस्ट हूँ। उसके अलावा मैं हर अमीर भी और गरीब भी आदमी से मिलता हूँ और उनसे उनके जज्बात को समझता हूँ, उनके गम को, जो भी PTI से, जो भी उनको गवर्नमेंट से, जो भी उनको उससे दिल बर्दाश्ता हुए हैं, वो मैं उनकी सुनता हूँ। उसमें जो बहुत बड़ी बात है मैं आपको बताऊँ कि क्या है कि एजुकेशन का बहुत बड़ा सेक्टर का हमारा ये मसला हो रहा है। एक गरीब आदमी के पास आखिरी चीज़ एजुकेशन बच जाती है, जब उसके पास कोई भी पावर नहीं होती। आप ये बात समझते हैं। यहाँ पे मैं लड़कियों को भी देखता हूँ, लड़कों को भी देखता हूँ, यंग स्टूडेंट्स को भी देखता हूँ। उनको एक बहुत बड़ा जो गम है वो ये है कि वो जब पढ़ रहे हैं कि कितने भी किसी भी इंस्टीट्यूट, उनको आज ये है कि उनको कल जॉब क्या मिलेगी, और जॉब मिलेगी तो क्या सिफारिश पे मिलेगी, क्या उनको उनकी मेहनत पे मिलेगी, क्या सिफारिश वाला बच्चा जीत जाएगा, क्या उनका मेरिट हार जाएगा, क्या होगा उनके साथ? क्योंकि जॉब्स पाकिस्तान में है ही नहीं, बाहर जाने का कोई सिलसिला नहीं, बाहर जाए तो वहाँ पैसे लग जाते हैं, इकॉनमी हमारी डिमोलिश है, ग्रीन पासपोर्ट की इज़्ज़त नहीं है। वो इज़्ज़त हम लोग खो चुके हैं अपनी गुज़िश्ता जो भी इकॉनमिक जो क्राइसिस है, और जो हमारा नेगेटिव इमेज गया है, और जो भी ये मनी लॉन्ड्री हुई है, या जिन लोगों ने भी की है, बेशक वो गलत की है, लेकिन अल्लाह ने आपको मौका दिया है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, अल्लाह ने आपको वो मौका दिया है कि आप हमारे मुल्क को बेहतर कर सकें। यू टर्न का ठीक है, जो वायरस है वो वायरस तो है, लेकिन यू टर्न जो है अगर आप पॉजिटिव लेने के लिए लेंगे तो हम उससे अपने लोगों को अभी इसी से मुझे याद है कोरोना वायरस। आप जानते हैं पाकिस्तान में कोरोना वायरस का कितना, ये चाइना में कितना ज़्यादा कोरोना वायरस का इशू है। मुझे एक बात समझ नहीं आती, पूरी दुनिया में कोरोना वायरस डायग्नोज हो जाते हैं, 28 के 30 ममालिक में इधर कोरोना वायरस जो है वो वहाँ पे एक्टिव हुआ है। और पाकिस्तान जहाँ पे CPEC है, जहाँ पे रोज़ चाइना जो है, मैं गुजरात पास गया, वो आया, मैंने वहाँ पे पूरे का पूरा CPEC देखा है। आते जाते क्या वहाँ पे कोई मैकेनिज़्म है चेकअप करके जो चाइनीज़ आ रहे हैं क्या उनको कोरोना वायरस में वो इन्वॉल्व है या नहीं है? ये जो वुहान स्टेट से चाइना की जो कोरोना वायरस की जो बीमारी जो आई है, इसमें हमारे पूरे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स क्या ठीक है कि नहीं है?
ہم کیوں اپنی یہ جو ایک مجھے ہمیشہ سے شکوہ جو ہے یہ اپنی جو یہ فارن آفس جو ہوتا ہے، یہ جو جتنے بھی ایمبیسیز ہیں ہمارے مختلف ملکوں میں ہیں، یہ ایکٹیو تو ہے لیکن یہ وہاں پہ ان کے آفیسز تو ہیں لیکن یہ اتنی ایکٹیو مجھے اسٹوڈنٹس کے ساتھ نظر نہیں آئی. ہندوستان کے آپ دیکھ لیں ملک جس طرح ایکٹیو ہے، جب بنگلہ دیش کی ایکٹیو ہے، یہ ابھی مغربی ملک جو اور باہر کے جتنی اور وہ تو ایکٹیو ہی ایکٹیو ہے. امریکہ کو دیکھ لیں، جس کو بھی دیکھ لیں، انہوں نے کرونا وائرس کے بچوں کو نکالا ہے. ہم جو پاک چائنا کی اتنی زیادہ فرینڈ شپ ہے، کہاں گئی وہ فرینڈ شپ اس معاملے پہ؟ ہم کیوں اس میں اپنے اسٹوڈنٹس کی کیئر نہیں کریں، ہیلتھ کیئر کی طرف نہیں جا رہے؟ کیوں ہم ان کو بھول رہے ہیں بیچ میں؟ کیا ہمارا چائنا سے مفاد ہے؟ کیوں ہم چائنیز مسلمس کو بھول رہے ہیں بیچ میں؟ کیوں ہم ان کے لیگل رائٹس کو بھول رہے ہیں؟ ہم مسلمان اسٹیٹ ہے، پہلی بات اب یہ یاد رکھیں، اگر ہم اپنے آپ کو ریاست مدینہ کہتے ہیں تو ہمیں اس کے اوپر اسے دل سے قبول کرنا پڑے گا. ہماری ٹھیک ہے اکانومک بھی، سوشلی بھی، سائیکولوجیکل بھی بہت زیادہ چائنا سے فرینڈ شپ ہے، میں اس چیز کی عزت کرتا ہوں، لیکن ہمارے لوگ اس سے زیادہ قیمتی ہیں. ہماری اکانومی، آپ ہی نے عمران خان صاحب بات کی تھی نا کہ اکانومی کی وجہ سے یہ جو آج پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے یہ انڈیا جا رہے ہیں، 2 دن کا وزٹ ہے پاکستان، تو یہ آ نہیں سکتے، بلکہ آپ کو کہہ رہے تھے میں نے آپ سے مل لی ہے وہاں پہ تو کافی ہے، میں نے پاکستان جا کے کرنا بھی کیا ہے. تو پھر انہوں نے انڈیا جا کے کرنا بھی کیا، انہوں نے جا کے ایک کانفیڈنٹلی ایک میسیج دینے کا پاکستان کو کہ میں انڈیا کے ساتھ، انڈیا کے اکانومی کے ساتھ ہوں، ہم انڈیا کے ساتھ اسٹینڈ کرتے ہیں. پاکستان تو صرف ایک گاربیج سمجھا جاتا ہے، ایک اس کو میں آپ کو کیا بتاؤں، اسے یہ ایک استعمال کرنے والا ٹیشو پیپر جیسے استعمال کیا اور پھینک دیا، یہ سمجھا جاتا ہے. شاید آپ کو پتہ ہے نہیں پتہ، مجھے پتہ ہے کیونکہ میں نے پوری یہ ریلیجس جتنے بھی یہ کرنٹ افیئرز ہیں اور جتنے بھی پولیٹیکل افیئرز ہیں یہ ساری کی ساری پڑھ رکھی پوری دنیا کے بارے میں، اور خاص کر کے جو اب ورلڈ میں جو چینجز آ رہی ہیں یہ 21ویں صدی میں، یہ مجھے ساری کی ساری معلوم ہے. اور جیسے ہماری آج کل جو دور ہے وہ ہے ریسورسز کو حاصل کرنے کا، وہ یہ دیکھنے کا نہیں ہے کہ کون آگے جا رہے ہیں کون پیچھے جا رہے ہیں، وہ دیکھتے ہیں اکانومی کہاں جا رہی ہے. میرے کنٹری کے لیے ریسورسز کا ہے، انہوں نے اپنا ٹریڈ بڑھانے کو دیکھتے ہیں، ٹریڈنگ ہی ان کی مین ہے. کیا وہ ٹریڈنگ کسی بھی طرح ہو، ان کے لیے یہ ہے کہ ان کی جی ڈی پی کیسے اوپر جائے، ان کے لوگ کیسے ترقی کریں. آپ جانتے ہیں کہ آج جو ہے انڈیا کا جو ہے وہ یہ اس کو سلیکون ویلی بنگلور کو کہتے ہیں، بنگلور سٹی کو، بنگلورو اس کا نام ہے، سلیکون سٹی کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں سلیکون سٹی؟ اسے اسی لیے کہتے ہیں کہ وہاں پہ جو یہ سافٹ ویئر انجینئرنگ ہے، جو یہ کمپیوٹر سائنسز میں بہت زیادہ ترقی ہے. اور پورے کا پورا آپ کو پتہ واقعہ ہوگا کہ جب انڈیا امریکہ کے میں تھوڑی سی جھڑک ایک دفعہ ہونے لگی تو انڈیا نے دھمکی دی تھی امریکہ کو کہ ہم تمہیں 1 منٹ میں ختم کریں گے. کس طرح؟ کیونکہ ہمارا پورے کا پورا جو یہ سافٹ ویئر انجینئرنگ ہے، جو جتنے بھی پاورز ہیں، یہ ساری کی ساری جو ہے وہ انڈینس کی ہاتھ میں. ادھر امریکہ میں اتنے زیادہ انڈین ترقی کر سکتے ہیں، ہم لوگ کا پیچھے، بہت پیچھے، اور ہم نے اس پیچھے پن کو اپنے نکالنا ہے. پرائم منسٹر صاحب آپ کو یہ بات سمجھنی پڑے گی. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک بہت بڑی بات بتاؤں کہ اگر آپ ان غریبوں کی بات نہیں سنیں گے، میں آپ کو اپنے ڈرائیور کی بات بتاؤں، 10,000 روپے تنخواہ ان بیچاروں کی ہے، 15 16 20 ہزار زیادہ تنخواہ ہے. اب اس تنخواہ میں مجھے بتائیں کیسے وہ، آپ کہتے ہیں آپ کا گزارا نہیں ہوتا آپ کی تنخواہ میں، ان بیچاروں کے جن کی بیوی بچے ہیں، 6 ان بیچاروں کے بچے ہیں، یہ کیسے ان کا گزارا کرتے ہوں گے؟ پھر کیا رشوت نہیں عام ہوگی؟ پھر کیا یہ نیگیٹیوٹی نہیں بڑھے گی؟ کیا کون ان کو چیک کرے گا؟ کک کو آپ دیکھ لیں، وہ کیسے اپنی تنخواہوں میں گزارا کریں گے؟ ڈبل نوکری کر کے بھی لوگ، ٹرپل نوکری کر کے بھی ان کے پیسے پورے نہیں ہو رہے. یہاں میں آپ کو اسٹوڈنٹس کا بتاؤں گے ڈبل کام کرتے ہیں، یہ صبح یونیورسٹی پڑھنے جاتے ہیں، رات کو جابس بھی کر رہے ہوتے ہیں، کال سینٹرز میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. اور وہ ان کی کیا ہوتی ہے، ان کی اس پہ ایجوکیشن پہ بھی ان کے بہت زیادہ فرق ہوتا ہے، اس پہ بھی ان کی وجہ سے ان کے مارکس کم آتے ہیں. اور کچھ کے اچھے آ بھی جاتے ہیں جن کی جو یہ جابس نہیں کرتے، جو سوشلی یا جن کی جو گھر کے لحاظ سے جن کی اکانومی بہتر ہوتی ہے. تو اب یہ بھی دیکھیں کتنے زیادہ مسائل ہیں. اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی دیکھیں، اگر یہ مسائل وہ آپ کو نہیں بتائیں گے سوشل میڈیا کے ذریعے کہ ان کی غربت کیسی، اگر چینی، یہ دالیں، اگر جتنی بھی یہ جو کامن جو ڈیلی یوزیج کی جتنی بھی یہ چیزیں جو بھی ہیں، یہ اگر یہ سستی ہو جائیں گی، اگر یہ مہنگی ہو جائیں گی اور یہ سستی نہیں ہوں گی کہ ان کے معیار کی نہیں ہوگی کہ یہ اس کو خرید سکیں، ان کی خرید سے باہر نکل، تو یہ کہاں جائیں گے؟
آپ بتائیں ایک سیٹ اپ پلیئر ہوگا جو نیگیٹیوٹی کی طرف جائے گا. آپ بے شک سوشل میڈیا بند کریں, آپ بے شک فیس بک بند کریں, یوٹیوب بند کریں, ٹویٹر بند کریں, آپ انسٹاگرام میں واٹس ایپ پہ آپ قدم لگا دیں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کیا ہوگا, انوائرمنٹ جائے گا اس طرح. تو آپ مجھے چائلڈ ریپ کتنا ہو رہا ہے, اس سے کیا بڑھے گا کہ کم ہوگا؟ مجھے لوگوں کی شادیاں نہیں ہو رہی, لوگوں کے جہیز کے پیسے نہیں ہیں, لوگوں کے آپ کو پتہ ہے کیا مسئلہ, لوگوں کو لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں گھر میں بوڑھی ہو رہی ہیں, لڑکے جو ہیں جب ان کے پاس جاب نہیں ہے وہ کرائم کی طرف جا رہے ہیں, جب ان کی شادی نہیں ہوگی, جب ان کی زندگی میں کچھ نہیں ہوگا تو وہ کیا کریں گے؟ مجھے بتائیں, ایک انسان ہے, اس کا کھانا پینا اس کی ضرورت ہے. آپ کیسے نہیں سمجھیں گے کہ ریپ مت کرو, آپ کیسے نہیں سمجھیں گے چائلڈ ریپ مت کرو؟ ان کے ہاتھ میں جو آئے گا کہ وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ ایتھیکلی صحیح ہے یا نہیں, وہ اس کام کو کر گزریں گے. وہ اس چیز کو ایتھک, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بھوک یہ ایک چیز کی جو کمی ہے وہ انسان سے ایتھکس بھلوا دیتی ہے. یہ جو پاورٹی ہے نا, یہ جو انیکویلٹی ہے, انجسٹس ہے ہمارے ملک میں, یہی انسان سے انیتھیکل کام کرواتی ہے. آپ دیکھ لیں, اگر ہم سوشل ویلفیئر کی طرف نہیں جائیں گے, اگر ہم غریبوں کی بات کو نہیں سمجھیں گے, اگر آپ جرنلسٹ کو آزاد نہیں کریں گے, آپ ایک بار کر کے تو دیکھ لیں کتنا کرٹیسزم ہوگا. دیکھیں ٹائڈز ہوتی ہے نا, جب ٹائڈز اوپر جاتی ہے ٹائڈز نیچے آتی ہیں, آپ نے ذکر کیا, تو ٹائم نیچے ضرور آئے گی اگر آپ کا کرٹیسزم ہو رہا ہے, نیچے آئے گی اگر آپ صحیح کرنا شروع کر دیں گے. اکانومی بیٹر, اکانومی سے کرفیو اٹھے گا تو سب کچھ ہے. تو میری یہی آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کو تھوڑا سا محسوس کیجئے, میری ان باتوں کو برا مت سمجھیے. اور آپ میں یہی باتیں, کیوں گمراہ ہیں آپ لوگ, کیوں گمراہ ہیں اس طرح اپنی ان باتوں سے؟ کیوں آپ کے دوست جو ہیں وہ آپ کو شے دے رہے ہیں اس چیز کی کہ نہیں آپ کو کہ آپ تو پرائم منسٹر بن گئے, اب آپ جو چاہیں جیسے آپ پہ کرٹیسزم نہیں ہوگا تو آپ بہتر کیسے؟ کرٹیسزم ہی تو وہ چیز ہوتی ہے جیسے انسان بہتر ہو, اپنے ملک کے لیے بہتر ہو, اپنی عوام کے لیے بہتر ہو, اپنی لوگوں کے لیے بہتر ہو. آپ مجھے بتائیں, آپ کیسے, آپ یہ دیکھ لیں نواز شریف ہے, زرداری ہے, یہ شہباز شریف جو بھی ہے, آپ ان کو شے دے رہے ہیں آگے بڑھنے کی. آپ کو پتہ ہے یہ شہباز شریف صاحب جو ہے, ان کا یا جو یہ بلاول بھٹو صاحب ہیں, ان سب کا جو ان کی جو ٹرینڈنگ ہے آپ کے اس کام سے, ان کی فیمس وہ زیادہ ہو رہے ہیں. اب آپ کشمیر کا ایشو دیکھ لیں, کشمیر کے ایشو کو لوگ بھول چکے ہیں. کشمیر کو سے پہلے اپنے ملک کو سنبھالنا پڑے گا. ہمیں اگر ریاست مدینہ بنانا ہے, ٹھیک ہے, ہم اسے 100% پر کچھ تو آپ کوشش کیجئے. آپ کم از کم ان کو کرٹیسائز, دیکھیں کرٹیسزم آپ کو کروانی پڑے گی, کیونکہ آپ تو کرکٹ کھیلتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ بال جب ایک گندا بالر آ جائے, فاسٹ بالر, تو اسے فیس کرنا پڑتا ہے. کرکٹ میں ہم کیا کرتے ہیں, فیس کرتے ہیں. میں خود کرکٹ کھیلنے کا ایک شوق ہے, میں کرکٹ کھیلتا ہوں, اور اس میں بھی کرکٹ کا ایک ماہر ہوں, تو میں بھی جانتا ہوں کہ جب ہمارے پاس فاسٹ بالر آتے ہیں, کوئی بالر آتا ہے, اور اگر ہم میں ایک گٹس ہوتے ہیں, ہم میں ایک انرجی ہوتی ہے اس سے لڑنے کی, تو ہم کیا کرتے ہیں, کہ کرا لو جیسے مرضی بالنگ کرانی کرا لو, لیکن میں جذبہ کروں, میں وکٹ بچانی, ہم نے آؤٹ نہیں ہونا, اپنی ٹیم کے لیے کھیلنا ہے. تو ہم کیا ہوتے ہیں, بڑا بیٹسمین جو ہوتا ہے دھیان سے اس کا کیا ہوتا ہے, اس کا مائنڈ سیٹ کسی طرح اپنی جو ٹیم کے لیے ہوتا ہے, تو اس کا کیا ہوتا ہے, بال پہ ہوتا ہے کہ کہاں بال پچ ہو رہی ہے, کیا بالر گیم کر رہا ہے, کیا ٹیم وہاں اس کے ارد گرد کیا وہاں پہ گیم ہو رہا ہے, پورا سا اپنا دماغ میں میکینزم سمجھ لیتا ہے. اور کیا کرتے ہیں, بالر کا مائنڈ پڑھ کے وہ اپنے اسٹمپس کو بچاتے ہیں, اور اسے جہاں لگتا ہے وہ رن لیتے, جہاں لگتا ہے وہ بال کو روکتا ہے. تو آپ کو بھی کیا کرٹیسزم اگر ہوتا ہے تو آپ کو بال کو روکنا پڑے گا, جہاں آپ کو لگے وہاں آپ ماریے, وہاں آپ ضرور ماریے, اسٹروک اپنا کھیلیے, چوکا لگتا ہے, چھکا لگتا ہے, ماریے, لیکن اپنے وکٹ کو بچا کے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ ایک اس دفعہ ریجیکٹ ہو, اگر آپ کو پاکستان نے کر دیا تو آپ ہمیشہ کے لیے ریجیکٹ ہو جائیں گے. یہ پہلی اور آخری باری پی ٹی آئی کی, اور وہ بھی عمران خان کی تحت یہ پاکستان میں حکومت ہوگی. تو اگر آپ نے اسے ایکسٹینڈ کرنا ہے, اگر آپ اسے بڑھانا چاہیں, تو آپ کو اپنے ڈیسیجن کو واپس لینا پڑے گا, اور پوری جرنلزم کو, پوری سوسائٹی کو, پوری کے پوری اس کو آزاد کرنا پڑے گا, اور آگے بیٹھ کے آپ کو اس کو مانیٹر کرنا پڑے گا, تاکہ آپ کے ملک کو اور آپ کی ترقی, آپ کا ملک آگے سے آگے جائے. اور یہ ایسا دکھائے پوری دنیا کو کہ ٹویٹر ہو کے, فیس بک ہو کے, یوٹیوب ہو کے, واٹس ایپ ہو کے, جو مرضی تم لے آؤ, جتنا مرضی میرے کرٹیسزم میرے سامنے کرو, لیکن اگر میری عوام میرے ساتھ کھڑی ہے تو مجھے کوئی بھی نہیں گرا سکتا, مجھے کوئی بھی نہیں ہرا سکتا, کیونکہ آپ کی عوام جانتے ہیں کہ وہ جانتی ہے, آپ کے دل سے آپ کی عزت کرتے ہیں کہ آپ بہتر ہو, کیونکہ آپ اگر بہتر ہوگے آپ کا خود دکھ جائے گا. آپ ایسا نہ کیجیے. میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر رہے, اور ہم سب کو, پورے پاکستانیوں کو اور جرنلسٹ کو, پاکستان کی ہر شعبے کے اور ہر ایک کو ہدایت دے کہ وہ ہمارے پاکستان کے مفاد کے لیے کام کرے. تو پاکستان زندہ باد. لو یو آل.